वहीद मुराद कराची में 2 अक्टूबर 1938 हमजा को पैदा हुए थे। वो मशहूर पाकिस्तानी फिल्म डिस्टरी निसार मुराद और उनकी अहलिया शीरीं मुराद की वाहिद औलाद थे। बचपन में अपने वालिद के पास बाकायदगी के साथ आने वाले नामवर अदाकाराओं से मुतारफ होने से वहीद मुराद में अदाकारी करने के लिए हौसला मिला। बचपन में वो गर्दन पर गिटार लटकाने और अपने दोस्तों में एक अच्छे डांसर के तौर पर मशहूर थे। इन्होंने स्कूल की कई ड्रामों में हिस्सा लिया जिसने इन्हें बचपन में मजीद शोहरत दी। उनके बेहतरीन दोस्त परवेज मुल्क और इकबाल यूसुफ ने भी वही पेशा अपनाया जो वहीद ने अपनाया था और फिर सारी जिंदगी वो इससे मुंसलिक रहे। वहीद ने मैरी कोलाको स्कूल कराची से 1954 हमजा में मैट्रिक पास किया। फिल्मी कैरियर में आने के लिए बेताब वहीद को वालिदैन ने पहले उसे अपनी तालीम मुकम्मल करने के लिए कहा। वहीद ने SM आर्ट्स कॉलेज कराची में ग्रेजुएशन किया और फिर कराची यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी अदब में मास्टर्स मुकम्मल किया। वो पाकिस्तान के पहले मास्टर्स किए हुए हीरो थे। इतने मजबूत तालीमी पस मंजर और फिल्मी घराने ने वहीद मुराद को दीगर फिल्म साजों के मुकाबले में ज्यादा मजबूत और ज़ाकतूर अदाकार के तौर पर ला खड़ा कर दिया। वहीद मुराद और परवेज मुल्क बचपन के दोस्त थे। ग्रेजुएशन के बाद दोनों ने अपने वालिदैन से बैरून मुल्क आला तालीम की ख्वाहिश जाहिर की, मगर वहीद अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थे। इन्हें बैरून मुल्क जाने की इजाज़त ना मिल सकी। अलबत्ता परवेज मुल्क फिल्म प्रोडक्शन में मास्टर्स करने कैलिफोर्निया रियासत हाय मुत्तहिदा अमरीका चले गए। इधर वहीद ने भी कराची यूनिवर्सिटी में अंग्रेजी अदब में मास्टर्स के लिए दाखिला ले लिया। वो पाकिस्तानी फिल्मी सनत के पहले मास्टर्स डिग्री रखने वाले अदाकार थे। 4 साल बाद जब परवेज मुल्क वतन लौटे तो मुल्क के वाहिद हिदायतकार बन गए जिन्होंने कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से फिल्म प्रोडक्शन में मास्टर्स की डिग्री हासिल की थी। वहीद मुराद के वालिदैन कराची के मेमन सनतकार अबराम मेकर की बेटी सलमी को पसंद करते थे। चुनांचे वालिदैन की मर्जी से वहीद मुराद की शादी जुमेरात सितंबर 17, 1964 हमजा को मुनक्किद हुई। शादी की तकरीब तारिक रोड कराची में निसार मुराद के घर में मुनक़ाद की गई, जिसमें गुलूकारी के लिए कोशिशें करने वाले नज़ीर बैग बाद के फिल्म स्टार नदीम ने गाने गाए। वो घर पर बीबी के नाम से अपनी बीवी को पुकारा करते थे। इनकी 2 बेटियां आलिया और सादिया और एक बेटे आदिल थे। सादिया बचपन में इंतकाल कर गई थी। 1964 से 1968 हमजा तक वहीद मुराद और परवेज मुल्क ने हिरा और पत्थर, अरमान, एहसान, दौराहा और जहां तुम वहां हम जैसे कामयाब फिल्म बनाए। वहीद मुराद, परवेज मुल्क, मसरूर अनवर, सुहेल राना, अहमद रुश्दी और ज़ेबा की कामयाब मिलाप ने एक बड़ी तादाद में बेहतरीन फिल्में बनाए। वहीद मुराद फिल्म आर्ट्स की छतरी के तहत परवेज मुल्क, मसरूर अनवर और सुहेल राना आए, लेकिन 1960 हमजा की दुहाई के आखिर में वहीद मुराद और दीगर फिल्म आर्ट्स की टीम अरकान के दरमियान में गलत फहमियों में इजाफा हो गया। परवेज मुल्क वहीद की फिल्मों की कामयाबी का सारा क्रेडिट खुद लेने और दूसरों को बहुत कम पजीराई देने पर नाखुश थे। तो यूं फिल्मी दुनिया के इस मारूफ ग्रुप को तोड़ दिया गया और परवेज मुल्क ने नए अदाकारों के साथ उनके अपने मंसूबों में काम करना शुरू कर दिया। 2 फिल्मों यानी उसे देखा उसे चाहा और दुश्मन, जो 1974 में 6 साल की एक तवील वक्फे के बाद बनाई गई, जो फिल्म आर्ट्स के ज़ेर प्रोडक्शन भी नहीं थी, समेत 7 फिल्में वहीद और मुल्क की कामयाब जोड़ी ने बनाई। 1966 हमजा में इन्होंने परवेज मुल्क की हिदायत में अपनी प्रोडक्शन अरमान में काम किया। अरमान ने उस वक्त के तमाम बॉक्स ऑफिस के रिकॉर्ड्स तोड़ दिए और थिएटर में 75 हफ्ते मुकम्मल किए और इन्हें पाकिस्तानी फिल्मों का पहला सुपरस्टार बनाया। फिल्म एक रोमानवी और मधुर मोहब्बत की कहानी है, खास तौर पर अहमद रुश्दी के गाए हुए कोको कौरीना, अकेले ना जाना, बेताब हो, इधर तुम और जिंदगी अपनी थी अब तक जैसे गाने नौजवानों बिलखुसूस लड़कियों में बेहद मकबूल हुए। इन्होंने फिल्म अरमान के लिए 2 निगार अवार्ड्स हासिल किए, एक बेहतरीन प्रोड्यूसर और दूसरा बेहतरीन अदाकार के तौर पर। उसी साल के दौरान वो ज़ेबा के साथ एक सुपरहिट फिल्म जाग उठा इंसान में अदाकारी की। ये हकीकत है कि वहीद ने कई दीगर अदाकारों की तरह ज़ेबा को अपनी फिल्मों में कास्ट करके इसकी मुल्कगीर शोहरत में एक बहुत अहम किरदार अदा किया। 1967 हमजा में इन्होंने देवर भाभी, दौराहा, इंसानियत और माँ बाप जैसी लाजवाब फिल्मों में मारूफ अदाकारी की। सिनेमा घरों में 50 हफ्ते मुकम्मल करने वाली फिल्म देवर भाभी उनकी बेहतरीन फिल्मों में से एक समझी जाती है। देवर भाभी की कहानी पाक भारत की फरसुदा समाजी ख्यालात व रिवायात पर मबनी है। इंसानियत में वहीद ने एक सरशार डॉक्टर का किरदार अदा किया है जो उनकी बेहतरीन फिल्मों में से एक समझी जाती है। 1969 में वहीद ने फिल्म इशारा बनाई, जिसे उसने बेकोकत प्रोड्यूस व हिदायतकारी व तहरीर व अदाकारी की। मुकर फिल्म बॉक्स ऑफिस पर नाकाम रही। 1969 में फरीद अहमद की हिदायत करदा फिल्म इंदिलीब जारी की गई।
جس میں دیگر شریک ستاروں میں شبنم، عالیہ، زالش اور مصطفی قریشی شامل ہیں۔ ان دلیپ سال کی سب سے بڑی فلموں میں سے ایک ثابت ہوئی۔ فلم بینوں نے ان کی اداکاری بے حد پسند کی، بالخصوص احمد رشدی کا گایا ہوا گانا کچھ لوگ روٹ کر بھی، جس میں وحید اپنی سرخ سپورٹس کار میں شبنم کے ساتھ اپنے مخصوص انداز میں چھیڑ چھاڑ کر رہے ہیں، بے حد مقبول ہوا۔ وحید مراد نے فلم کے لیے بہترین اداکار کے زمرے میں نگار ایوارڈ حاصل کیا۔ ناقدین اس بات پر متفق ہیں کہ گلوکار احمد رشدی کا وحید مراد کی کامیابی میں اہم کردار تھا اور رشدی کی آواز خاص اسی کے لیے بنائی گئی تھی۔ 1970 حمزہ سے 1979 تک 1970 کی نصیب اپنا اپنا اور انجمن جیسی، سپرہٹ 1971 کی نیند ہماری خواب تمہارے اور مستانہ ماہی، وحید کی پہلی پنجابی فلم 1972 کی بہارو پھول برساؤ، عشق میرا نام پنجابی فلم 1974 کی شمع، 1975 کی جب جب پھول، 1976 کی شبانہ، 1978 کی سہیلی، پرکھ اور خدا اور محبت اور 1979 کی آواز اور بہن بھائی جیسی فلمیں سپرہٹ رہیں۔ مستانہ ماہی وحید کی پہلی پنجابی فلم تھی جو انہوں نے خود بنائی، جبکہ افتخار خان نے ہدایت کاری کی تھی۔ مستانہ ماہی خالصتہ ایک رومانٹک اور موسیقی سے بھرپور فلم تھی۔ وحید نے مستانہ ماہی میں بہترین اداکار کے لیے نگار ایوارڈ حاصل کیا۔ ابتدائی 1970 کی دہائی کے دوران چند اداکاروں نے ان کے ساتھ کام کرنے سے انکار کر دیا۔ زیبا کو محمد علی کے ساتھ شادی کے بعد وحید مراد کے ساتھ بطور نایکا کام کرنے کی پابندی لگ گئی تھی۔ جلد ہی شبنم کو اس کے نوبیاہتا شوہر روبن گھوش وحید کے ساتھ کام نہ کرنے پر مجبور کر دیا، یہاں تک کہ نشو کو بھی اس کے ساتھ کام کرنے کی اجازت بھی نہیں رہی تھی۔ یہ وحید کی کیریئر کے لیے بہت بڑا دھچکا تھا۔ ایک خاص لابی کی اجارہ داری کی وجہ سے پائے کہ پروڈیوسر واؤ ڈائریکٹرز نے وحید کو مرکزی کردار کی بجائے بطور معاون اداکار کے طور پر پیشکش کرنا شروع کر دیا۔ مزید یہ کہ ندیم کی 1970 کی دہائی فلمیں وحید کو ایک سخت مقابلہ دے رہی تھی، لہٰذا وحید مرکزی کرداروں کے لیے دوسرے درجے کے ہدایت کاروں کی فلموں تک محدود رہ گئے، جس میں وہ ایک دقیانوسی رومانٹک ہیرو کا کردار کرتے ہوئے نظر آتے۔ ناگ منی 1972، مستانی محبوبہ 1974، لیلا مجنون 1974، عزت 1975، دلربا 1975، راستے کا پتھر 1976، محبوب میرا مستانہ 1976 اور ناگ اور ناگن 1976 جیسی فلموں نے انہیں ناکامیوں کی گہرائیوں تک پہنچا دیا۔ 1970 کی دہائی کے اخیر اور ابتدائی 1980 کی دہائی میں وحید پرستش 1977، آدمی 1978، خدا اور محبت 1978، آواز 1978، بہن بھائی 1979، وعدے کی زنجیر 1979، راجا کی آئی گی بارات 1979، ضمیر 1980، بدنام 1980، گن مین 1981، کرن اور کلی 1981، گہراؤ 1981، اہٹ 1982 اور مانگ میری بھردو 1983 جیسی فلموں میں ندیم یا محمد علی کے ساتھ بطور معاون اداکار کے طور پر محدود رہ گئے۔ پروڈیوسر کے طور پر وحید مراد اپنے والد کے قائم شدہ فلم آرٹس کے تحت فلم انسان بدلتا ہے سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ پروڈیوسر کے طور ان کی دوسری فلم جب سے دیکھا ہے تمہیں میں انہوں نے ہیروئن کے طور پر زیبا کو درپن کے ساتھ لیا۔ درپن نے زیادہ تر اسٹوڈیو میں دیر سے آنا شروع کر دیا۔ زیبا نے ان کی اگلی فلم میں ہیرو کے طور پر خود وحید کی تجویز پیش کی۔ وحید خود اپنی فلموں میں بطور ہیرو کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، مگر جب یہی تجویز اپنے پرانے اچھے دوست پرویز ملک سے آئی تو انہوں نے زیبا کے شریک سٹار ہونے کی شرط رکھی۔ زیبا نے شرط قبول کر لی۔ نتیجے کے طور پر انہوں نے سب سے پہلی فلم 1962 حمزہ کی اولاد میں ایک سپورٹو کردار میں اداکاری کی۔ فلم میں ان کے دوست ایس ایم یوسف کی طرف سے ہدایت کاری کی گئی تھی۔ اولاد ناقدین کی طرف سے بہت زیادہ پسند کی گئی اور سال کی سب سے بہترین فلم کے زمرے میں نگار ایوارڈ ملا۔ ہیرا اور پتھر ہیرو کے طور پر ان کی پہلی فلم تھی اور ان کی بڑی کامیابی سمجھی گئی۔ انہیں اسی فلم کے لیے بہترین اداکار کے زمرے میں نگار ایوارڈ ملا۔ ہیرو 1985 اور زلزلہ 1987 ان کی موت کے بعد ریلیز کی گئیں۔ ان کی غیر ریلیز شدہ یا نامکمل فلمیں مقدر، آنکھوں کے تارے، آس پاس اور انداز تھیں۔ ہیرو ان کے قریبی دوست اقبال یوسف کی طرف سے ہدایت کردہ وحید کی زندگی کی آخری فلم تھی۔ فلم 1985 میں وحید کی موت کے تقریباً 2 سال کے بعد جاری کی گئی تھی۔ ایک اور وحید کی تاخیری فلم زلزلہ بھی جو اقبال یوسف کی طرف سے ہدایت کی گئی تھی، جسے 1987 حمزہ میں ان کی موت کے 4 سال کے بعد ریلیز کی گئی تھی۔
زلزلہ تاہم باکس آفس پر کچھ نہ کر سکی، مگر ہیرو ان کی کامیاب فلموں میں سے ایک تھی اور اس نے کراچی کے سینماؤں میں 25 ہفتے مکمل کیے۔ وحید مراد نے اپنے 25 سالہ کیریئر میں زیبا، شمیم آرا، رانی، نغمہ، عالیہ، سنگیتا، کویتا، آسیہ، شبنم، دیبا، بابرہ، شریف، رخسانہ، بہار اور نیلو جیسی اداکاروں کے ساتھ فلموں میں جوڑی بنائی۔ انہوں نے کل 124 فلموں میں کام کیا، جن میں 38 بلیک اینڈ وائٹ اور 86 رنگین فلموں ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے 6 فلموں میں بطور مہمان اداکار کام کیا، جن میں ان کے کیریئر کی پہلی فلم ساتھی، جو 1959 میں ریلیز ہوئی تھی، بھی شامل ہے۔ انہوں نے 115 اردو فلموں، 8 پنجابی فلموں اور 1 پشتو فلم میں کام کیا اور بطور بہترین پروڈیوسر اور بطور بہترین اداکار کے طور پر 32 فلم ایوارڈز حاصل کیے۔ اس کے علاوہ انہیں 2010 میں صدارتی ایوارڈ، ستارہ امتیاز، سے بھی نوازا گیا۔ یہ ایوارڈ ان کی بیوہ سلمیٰ مراد نے حاصل کیا۔ وحید کا بیٹا عادل مراد اپنی نانی کے ساتھ کراچی میں تھا۔ چہرے کی سرجری سے ایک دن پہلے وحید مراد نے اس کی سالگرہ منائی۔ انہوں نے عادل کے لیے تحفہ خریدا اور ایک خوش سال کی تمنا کی۔ وہ انیتا ایوب کی ممتاز ایوب کے گھر میں رات گزارنے کے لیے دیر سے واپس آئے۔ صبح جب وحید مراد دیر تک نہیں جاگے تو دروازہ توڑ کر کھولا گیا تو وحید مراد مردہ فرش پر پڑے تھے۔ اس کے پان میں کچھ پایا گیا تھا۔ کوئی نہیں جانتا کہ وہ دل کا دورہ تھا یا خودکشی۔ وحید گلبرگ قبرستان، علی زیب روڈ، لاہور میں اپنے والد کی قبر کے قریب دفن کیے گئے۔ چند ماہ ان کی موت سے پہلے وحید مراد کے ساتھ ساتھ دیگر اداکاروں اور گلوکاروں نے احمد رشدی کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک شو منعقد کیا تھا۔ 6 مہینے بعد یہی لوگ وحید کی موت پر ایک شو منعقد کر رہے تھے۔